बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग देख रहे हो किति पिति टीवी। बराए मेहरबानी अगर आपको ये वीडियो मिले तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल किति पिति टीवी को यूट्यूब में जाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर नज़र आने वाला शख्स जर्नलिस्ट शहीद अरशद शरीफ हैं। क्या आप लोगों को पता है कि अरशद शरीफ को किसने मारा, क्यों मारा और उसका मरना जर्नलों के लिए और हुकूमत के लिए कितना ज़रूरी हो गया था? लेकिन वो ऐसी कौन सी चीज़ थी, वो ऐसा क्या था अरशद शरीफ के पास कि जिसके लिए उसको उसका मारना इतना ज़रूरी हो गया था कि जर्नलों ने, हुकूमत ने कई आदमी लगाए, हर काम छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अरशद शरीफ को घेरने में, उसको ट्रेस करने में और उसको मारने में लग गए थे। जिस वक्त ये अरशद शरीफ को ट्रेस कर रहे थे मारने के लिए, इन्होंने हर काम छोड़ा हुआ था। और आप लोगों को पता है कि अरशद शरीफ और जनरल फैज़ हमीद, इनका आपस में क्या रिश्ता था और ऐसी वो कौन सी मालूमात थी जो अरशद शरीफ की जान लेके गई। तो दोस्तों, आज आपको इस अरशद शरीफ की शहादत और अरशद शरीफ को मारने का पूरा के पूरा वो सिनेरियो आप लोगों के सामने ले आ रहा हूँ अपने मुसद्दिक़ा ज़राए से, जिन्होंने पूरी की पूरी स्टोरी करके बताई मुझे। तो दोस्तों, कहानी शुरू होती है अरशद शरीफ की शहादत की। प्यारे दोस्तों, अरशद शरीफ और जनरल फैज़ हमीद, इनके आपस में बहुत क्लोज ताल्लुक़ था, बड़ा क्लोज ताल्लुक़ था। और आर्मी चीफ बनाने के लिए फैज़ हमीद को आखिरी दिन तक ये पक्का उम्मीद था कि वो ही आर्मी चीफ बनेंगे, क्योंकि उनको बताया गया था, उनके साथ वादे और वईद किए गए थे। उनके साथ ये वादे सबसे ज़्यादा बाजवा के भी थे और नून लीग और शरीफ ख़ानदान में सबसे ज़्यादा अगर उसके साथ क्लोज था और जिन्होंने उनके साथ महफिलें अटेंड की थी, वो नवाज शहबाज शरीफ का बेटा हमज़ा कुकड़ी था। हमज़ा कुकड़ी के साथ वो बहुत ज़्यादा क्लोज था और सबसे ज़्यादा ज़ोर हमज़ा ने लगाया था कि फैज़ हमीद को आर्मी चीफ बनाया जाए। बाजवा के तरफ से भी वादे किए गए थे, हालांकि शहबाज शरीफ के तरफ से भी वादे किए गए थे। एंड पे जब 7 दिन रह गए, 7 दिन, तो जनरल फैज़ हमीद को गेम थोड़ा बदला लग गया और उनको पता चल गया है कि वो आर्मी चीफ के दौर से खारिज हो चुके हैं और आसिम मुनीर ने अपना काम पक्का कर लिया है। तो इसी दौरान जितना भी डाटा था, जितना भी हुकूमत का कच्चा चिट्टा था, जितने भी कॉल रिकॉर्डर थे, जितने भी सब कुछ ये 1.5 साल के दरमियान हुआ था, हुकूमत के दरमियान, नवाज शहबाज के दरमियान और फौजी जर्नलों के दरमियान, उनकी एक एक कड़ी और उनका एक एक चीज़ वो जनरल फैज़ हमीद के साथ बायोडाटा, बायो रिकॉर्डिंग और बायो टेप, वो सारे के सारे मौजूद थे। और आज भी जनरल फैज़ हमीद उसी सिलसिले में, उसी एक काम के लिए और उसी गुस्ताखी के लिए जेल के अंदर है। आप लोगों को क्या लगता है? ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को और हमें दिखाया जा रहा है कि उन्होंने पता नहीं किसी से बत्ता वसूल किया, उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये किया। ये सिर्फ हमें और आपको दिखाए और बताने के लिए किया जा रहा है। अंदरली ये चीज़ें बड़ी डीप जारी है, बहुत डीप। तो जनाबे वाला, जब आर्मी चीफ का दौड़ शुरू हुआ और आर्मी चीफ जिस रात अनाउंस हो गई, ऐलान हो गया आसिम मुनीर के आर्मी चीफ बनने का, ये फैज़ हमीद को बहुत पहले से पता चल चुका था कि आर्मी चीफ के दौड़ से वो निकल चुके हैं। लिहाजा उनके साथ जितना भी डाटा मौजूद था, कॉल रिकॉर्डर्स थे, टेप्स थे, बाजवा के
یہ حکومتوں کے، یہ نواز شریف کے، شہباز شریف کے، مریم کے جتنے بھی ٹیپس تھے سب کے سب انہوں نے ارشد شریف کے حوالے کر دیا، اور یہاں سے ایک نیو گیم کا آغاز ہو گیا۔ یہاں سے شروع ہوتا ہے ایک نیو گیم جس کو ہر پاکستانی کو پتہ ہے، ہر پاکستانی کو اس چیز کا پتہ ہے۔ اور ان ٹائموں میں ایک بندہ نکلا تھا ہیکر کے نام سے، جو حکومتی ڈاٹا دن بدن ڈارک ویب پہ جاری کر رہا تھا۔ حکومت نے اسی کو تقریباً 4-5 ارب روپے کا آفر کیا کہ یہ لو، اور یہ جو مواد ہے آپ کے پاس، وہ آپ لوگوں کو پتہ تھا کہ ان ٹائموں ایک ہیکر نکلا ہوا تھا، ہیکر کے نام سے اس کی ڈارک ویب پر آئی ڈی تھی، ڈارک ویب پر آئی ڈی تھی، اور وہ کہہ رہا تھا کہ میرے پاس 14-15 GB کا ڈاٹا موجود ہے، حکومتی ذرائع کا، فوج کا اور جرنیلوں کا۔ وہ انہوں نے لیک کرنا شروع کیا۔ وہ جو بندہ تھا، وہ جو ہیکر تھا، وہ کوئی اور نہیں، وہ ارشد شریف ہی تھا، جو جنرل فیض حمید کی وہ ڈاٹا جو انہوں نے، جنرل فیض حمید نے اس کو مہیا کیا تھا، وہ لیک کر رہا تھا۔ وہ کوئی اور نہیں، ارشد شریف ہی تھے۔ جرنیلوں کو پتہ لگ گیا، جرنیلوں نے اسی وقت ٹریس کر دیا کہ یہ بھائی پتہ تو چل جاتا ہے نا، پتہ تو چل جاتا ہے، جو باتیں وہ لیک کر رہا تھا تو صاف پتہ چلا کہ یہ ڈاٹا تو صرف اور صرف فیض حمید کے پاس موجود ہونا چاہیے، اور فیض حمید نے کس کو پرووائڈ کر دیا؟ اتنا خبر تو ایک دوسرے کا یہ لوگ رکھتے ہیں۔ جناب والا ارشد شریف کے پیچھے یہ لوگ کتوں کی طرح پڑ گئے۔ پہلے دبئی سے نکلوایا، جب یہ دبئی چلے گئے، حالانکہ ارشد شریف کی ڈیتھ وارنٹ جو ہے، ڈیتھ وارنٹ وہ پاکستان کے اندر ہی، جب ارشد شریف پاکستان کے اندر تھے تو ان کی ڈیتھ وارنٹ نکل چکی تھی۔ پھر وہ چلا گیا دبئی، دبئی سے ہوتے ہوئے وہ چلا گیا کینیا راتوں رات، اور وہ دبئی میں کوئی پروگرام کوئی کچھ بھی نہیں تھا، حالانکہ دبئی میں ارشد شریف کو ٹریس کرنا، قتل کرنا وہ تھوڑا سا ناممکن لگ رہا تھا۔ تو باجوہ نے اسی شام کو ہی پلین پکڑ کے وہ دبئی چلا گیا، اور دبئی کے امیر کو خصوصی کہا کہ بھائی اس بندے کو یہاں سے نکال دے۔ خصوصی طور پر باجوہ گئے، ایک دن کی ادھر قیام کی، وہاں سے کوئی ہار شار بھی اٹھا کے وہ واپس آ گیا اور کہا کہ بھائی ارشد شریف کو دبئی سے نکال دے۔ دبئی سے نکالتے ہی اسی راتوں رات ارشد شریف کو کہا گیا کہ بھائی آپ کے پاس کل تک کا ٹائم ہے، کل شام تک 24 گھنٹے دے دیے کہ آپ دبئی سے نکل جائے۔ وہاں سے ارشد شریف اپنے 2 دوستوں کے ذریعے کینیا چلا گیا۔ جب کینیا چلا گیا، جیسے ہی کینیا پہنچا، یہ لوگ اس کے پیچھے ادھر پہنچ چکے تھے، اور جن کے پاس ارشد شریف ٹھہرا تھا ان لوگوں کے ذریعے ان کو جو ہے نا خبری اور مخبر بنا کے ان کے ذریعے ارشد شریف کو ٹریس کر لیا گیا۔ بہت مار پیٹ کی کہ بھائی وہ ڈاٹا ہمارے حوالے کر دو جو آپ کو فیض حمید نے مہیا کی ہے۔ لیکن سننے میں آ رہا ہے کہ جب ارشد شریف دبئی چھوڑ رہا تھا تو اس نے مراد سعید کو ایئرپورٹ بلایا تھا، اور دبئی ایئرپورٹ پہ ہی ملاقات ہوئی، اور جتنا وہ مواد تھا وہ مراد سعید کے پاس اس وقت موجود ہے سیفلی، اسی لیے تو اس کا بھی ڈیتھ وارنٹ جاری ہے۔ وہ اتنا خطرناک مواد ہے، اتنا خطرناک، لیکن ابھی تک ہم اس بات پر حیران ہیں کہ مراد سعید نے اس ڈاٹا کے ذریعے نہ تو کسی کو آج تک بلیک میل کیا، نہ کسی سے کچھ مانگا، نہ اسی ڈاٹا کو لیک کر دیا۔ سننے میں آ رہا ہے، ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنا مواد، جتنا وہ سب کچھ تھا وہ ارشد شریف نے مراد سعید کو آلریڈی ٹرانسفر کر دیا تھا۔ تو بہت مار پیٹ کر کے ارشد شریف کو وہاں پر شہید کر دیا گیا، اور ارشد شریف کے قتل میں جتنے بھی تھے اسٹیبلشمنٹ سب کے سب ملوث تھی، ہر کام چھوڑا ہوا تھا، ان کی موت کے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ اور وہ 2 بندے خصوصاً جن کے پاس ارشد شریف ٹھہرا تھا، سب سہولت کاری اس ارشد شریف کی شہادت میں ان لوگوں نے فراہم کر دی۔ تو جناب والا یہ تھا ارشد شریف کی شہادت کی پوری کہانی، اور اسی طرح ارشد شریف کو شہید کر دیا گیا، اور اسی سلسلے میں ہی فیض حمید جیل کے اندر ہے۔
اور اسی سلسلے میں مراد سعید آج بھی باہر نہیں آ سکتا۔